اساں پیارے ویزر کی حال خیریت ہے سب کی چنگی خوش خوش پیارے ویزر نیو سوز منڈی دے اندر پالک دی پوزیشن کے دے پالک پالک کا کم نے ساگ یا کر خوبصورت پالک کر دیا 100 روپے سبسکرائب پہ لائک ضرور کریں بہترین پالک سدری پالک اوکے اللہ حافظ.